बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं काशिफ मलिक और जनाब आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल काशिफ मलिक। आज का जो प्रोग्राम है ज़ाहिर मुलाकात के सिलसिले का प्रोग्राम है। मेरी कोशिश होती है कि कुछ ऐसे लोगों से आपकी मुलाकात करवाई जाए कि जो ज़िंदगी की कामयाबियां समेट चुके हैं या समेट रहे हैं, या जिनके जो हौसले हैं वो खासे बुलंद है। एक सक्सेस स्टोरी के साथ आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एबटाबाद में मौजूद हूँ। पुलिस की ASP हैं फ़ायज़ा तनवीर साहिबा। पुलिस डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ है। आजकल पाल ऑफिस एबटाबाद की इंचार्ज हैं। CSS करके ज़ाहिर आई हैं वो, और जनाब यहाँ पे मौजूद हैं। उनसे बात करेंगे उनकी लाइफ से मुतल्लिक, उनके जो उनका जो बचपन गुजरा है या जो बाद में उनके ज़हन में आया कि मैंने CSS करना है, ताकि जो बच्चे और ख़ास तौर पे जो बच्चियाँ जो हमारी हैं वो इस शोबे में आना चाहती हैं, उन्हें पता चले कि उन्होंने किस तरह से इस शोबा इख्तियार करना है। बहुत शुक्रिया मैडम, आपने हमें वक्त दिया। थोड़ा सा बताएंगी कि आप अपना फैमिली बैकग्राउंड, कि आपके वालिद क्या करते थे, वालिदैन या बाकी लोग सिविल सर्विस में कोई थे, या वैसे आपको शौक़ हुआ? सबसे पहले बहुत शुक्रिया, वेलकम टू माय ऑफिस, और आपके अल्फाज के लिए बहुत शुक्रिया। अच्छा, जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है सर्विस में आने का, मेरा नाम फ़ायज़ा तनवीर है और मैं लाहौर से ताल्लुक़ रखती हूँ, और मेरे वालिदैन जो हैं वो भी लाहौर में इस वक्त रह रहे हैं। मेरे फादर बिज़नेसमैन हैं, मदर हाउसवाइफ हैं, और मैं अपनी फ़ैमिली की जो है वो सबसे पहली लड़की हूँ जो मैं CSS क्लियर करके सर्विस में आई हूँ, और वो भी पुलिस सर्विस में आई हूँ। तो यही मेरा बैकग्राउंड है। और अभी किसको देख के आपके ज़हन में आया कि मैंने CSS करना है और पुलिस ग्रुप जो है वो ज्वाइन करना है? मोटिवेशन जो थी मुझे, क्योंकि एज अ फ़ीमेल सोसाइटी में, आपको पता है पाकिस्तानी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा करियर की अपॉर्चुनिटीज़ फ़ीमेल्स के लिए नहीं होती हैं। और फिर स्पेशली अगर आप एक ऐसे बैकग्राउंड से, मेरा ताल्लुक़ जो है वो लाहौर से तो है, लेकिन लाहौर के एक बहुत छोटे से टाउन से है, तो वहाँ पे भी मुझे कोई ऐसे कोई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं नज़र आई ऐसी। तो मोटिवेशन मुझे यही थी कि मुझे कुछ ऐसा करना है, कुछ बेहतर, कुछ अच्छा, स्टेबल। तो जहाँ तक सिविल सर्विस की बात है, ये एक बड़ी स्टेबल सर्विस है। आपकी जॉब की जो स्टेबिलिटी होती है, क्रेडिबिलिटी होती है, और फिर एज अ सोसाइटी इसको एक प्रिविलेज्ड सर्विस कहा जाता है। और फिर मोस्ट ऑफ ऑल ये एक ऐसी सर्विस है जिसमें आपका पब्लिक के साथ डायरेक्ट इंटरेक्शन होता है, और उस इंटरेक्शन की बेस पे फिर आपको लोगों के मसाइल भी पता चलते हैं, और आप अपनी कैपेसिटी में कुछ ऐसा कर सकते हैं जो कि अल्टीमेटली आपके लिए एक सेटिस्फेक्शन और अचीवमेंट का बाइस बनता है। आपको लगता है कि आपने वाकई अगर किसी जॉब में या किसी सर्विस में हैं तो आप कुछ अचीव कर रहे हैं। तो यही मोटिवेशन थी मेरी। CSS से पहले कौन सी डिग्री आपने ली? मैं डबल मास्टर्स हूँ, मास्टर्स इन इंग्लिश एंड इंटरनेशनल रिलेशंस, दोनों मैंने किए। और मैंने जब स्टार्ट किया तो मेरी दोनों डिग्रीज़ प्राइवेट हैं। मैंने प्राइवेट किया, उसके बाद फिर जब मैंने सोचा कि मुझे अब फर्दर क्या करना है, मैंने कुछ टाइम पे टीचिंग की डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस में। पंजाब कॉलेज में मैंने टीचिंग की एज एन इंग्लिश लेक्चरर, मैं वहाँ पे काम कर रही थी। बट स्टिल मुझे कहीं ना कहीं था कि आई कैन डू बेटर। और फिर मुझे CSS का पता चला, तो इनिशियली तो मैंने खुद ही इंटरनेट पे देख के इसको स्टार्ट किया। कि कोई एकेडमी, आमतौर पे लोग कहते हैं जी कि एकेडमी ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है CSS के लिए, आप क्या कहती हैं? हाँ जी, इसके लिए मेंटोर होना ज़रूरी है जो आपको फैसिलिटेट करे, आपको बताए कि आपने तैयारी किस तरीके से करनी है। लेकिन मैं ये नहीं कहती कि एकेडमी के बगैर आप कर नहीं सकते हैं। आप कुछ टाइम के लिए किसी अच्छे मेंटोर से, वो ज़ाहिर सी बात है किसी एकेडमी में अगर आप लेते हैं क्लासेस वगैरह, तो उससे आपको आइडिया हो जाता है कि आप किस तरीके से इसको कर सकते हैं, किस तरह से पेपर्स, एग्ज़ामिनर आपसे क्या चाहता है, और आपको किस पैटर्न पे अपनी प्रेपरेशन करनी है। कितने अरसे तक आपने एकेडमी ज्वाइन की? मैंने तकरीबन 6 महीने। लाहौर में? हाँ जी, नहीं लाहौर में नहीं मैंने किया, मैं उस टाइम पे साहिवाल में थी, तो वहाँ पे एक ही एकेडमी थी साहिवाल में। लाहौर में बहुत ज़्यादा एकेडमीज़ हैं, अच्छी एकेडमीज़ हैं, कंपटीशन भी है, बट मैं उस टाइम पे साहिवाल रह रही थी और मेरे पास और कोई अपॉर्चुनिटी नहीं थी। एक ही एकेडमी थी, वहीं पे मैंने ज्वाइन किया, और मेरे जो टीचर हैं उन्होंने बहुत मेरे ऊपर मेहनत भी की। बट ये था कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा कंपटीशन नहीं था, आप ख़ुद को एनालाइज नहीं उतना कर पाते, तो ये वजह थी कि मुझे काफ़ी ज़्यादा मेहनत भी करनी पड़ी। मेरी डिग्रीज़ क्योंकि प्राइवेट थी, तो अपने आप को उस लेवल पे, इस कंपटीशन में लाने के लिए आई हैव टू स्ट्रगल अ लॉट। बहुत ज़्यादा मेहनत की आपने। अच्छा, जब आपने CSS कर लिया तो ये आपकी चॉइस थी पुलिस डिपार्टमेंट? जी, ये मेरी सेकंड चॉइस थी। सेकंड चॉइस थी।
فرسٹ آپ کی؟ جی یہ میری سیکنڈ چوائس تھی. سیکنڈ چوائس جی. فرسٹ آپ کی؟ پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس تھی اور سیکنڈ پولیس سروس تھی, لیکن ابھی یہ میری فرسٹ چوائس بن گئی ہے. کیا آپ نے یہاں پہ دیکھا آ کے کہ یہ فرسٹ چوائس بن گئی؟ اوور آل اگر میں پولیس ڈپارٹمنٹ کی بات کروں تو یہ بہت امپاورنگ ہے. جب ہم ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں یا جینڈر مین اسٹریمنگ کی بات کرتے ہیں کہ خواتین ہر ڈپارٹمنٹ میں آگے آئیں اور وہ اسی طرح سے پارٹیسپیٹ کریں جس طرح سے اپوزٹ جینڈر کر رہی ہے, تو یہ چیز مجھے بہت اچھی لگی ڈپارٹمنٹ میں آ کے کہ یہاں پہ جو ایک پرسیپشن بنا ہوتا ہے, میرا اپنا پرسیپشن یہی تھا کہ پولیس ڈپارٹمنٹ میں پتہ نہیں لڑکیاں نہیں آتی ہیں, یا جب میں نے بھی اس کو پرائیورٹی رکھا تھا تو میں نے اس طرح سے سوچ کے نہیں رکھا تھا. بٹ جب آپ ڈپارٹمنٹ میں آتے ہیں آپ کو پتہ چلتا ہے, آپ کے پاس رسپیکٹ ہے, آپ بہت ساری وہ چیزیں کر سکتے ہیں جو شاید اور بہت ساری لڑکیاں نہیں کر سکتی ہیں. تو یہ چیز مجھے بہت اچھی لگتی ہے اپنے سروس میں, اور یہی وجہ ہے کہ یہ میری فرسٹ پرائر. سول سروس یا سی ایس ایس گروپ جو ہے, جو لڑکیاں آ جاتی ہیں پولیس ڈپارٹمنٹ میں, عام طور پہ پولیس کی ٹریننگ بڑی سخت ہوتی ہے. آپ لوگ بھی ٹریننگ لیتے ہو کوئی ویپن چلانے یا مطلب اپنی سیفٹی کے لیے, یا آپ کو یہ اس ٹریننگ کی ضرورت نہیں ہوتی؟ بالکل ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے, اور سینئر لیول پہ میرے خیال سے کیونکہ ہمارے اوپر رسپانسبلٹی زیادہ ہوتی ہے, سپروائزری رول ہوتا ہے, تو وہ ساری ٹریننگ ہم لوگ خود کر کے آتے ہیں, تبھی ہم آگے اس قابل ہوتے ہیں کہ اپنے سب آرڈینیٹس کی ٹریننگ کو دیکھ سکیں اور سب. تو ہماری ٹریننگ نیشنل پولیس اکیڈمی اسلام آباد میں ہوتی ہے, اور یہ تقریباً 1.5 سے پونے 2 سال کی ٹریننگ ہے. ہماری سوسائٹی میں ایک چیز ہے کہ جس آفس میں ایک خاتون کام کر رہی ہو, 2 خواتین کام کر رہی ہیں, پورا ماحول چینج ہو جاتا ہے, کیونکہ ہماری مطلب ظاہر ہے ہم خیال رکھتے ہیں خواتین کا بہت زیادہ. ہمارے تھانوں میں کم از کم 1-2 خواتین, جو آپ کا جو کاؤنٹر ہے جہاں پہ لوگ اپنی ابتدائی رپورٹ کے لیے جاتے ہیں, وہاں 1-2 خواتین وہاں پہ پوسٹ ہونی چاہیے تاکہ وہاں کا ماحول اچھا ہو. کوئی اس طرح کی کوئی سجیشن یا اس طرح کے معاملات ہیں؟ بالکل ایسے اقدام کیے گئے ہیں, ایسے نہیں ہے کہ نہیں ہے. ہمارے پاس ہمارے جتنے بھی, خاص طور پہ اپنے اگر میں بات کروں تو یہاں پہ ہمارے جتنے مین پولیس اسٹیشنز ہیں وہاں پہ ہمارے پاس ویمن ہیلپ ڈیسک ہمارے پاس ہے, وہاں جو ہے وہ خواتین تعینات ہیں, کیونکہ اگر ایک فیمیل کمپلیننٹ آتی ہے تو وہ زیادہ ایزی فیل کرتی ہے کہ آگے سے کوئی فیمیل اس کے پاس ہو جو اس کی بات کو سنے, اس کی کمپلین کو سنے. تو ہمارے الحمدللہ سبھی پولیس اسٹیشنز میں ہمارے ویمن ہیلپ ڈیسک جو ہے وہ کام کر رہے ہیں, آپریشنل ہے, اور وہاں پہ ہماری فیمیل تعینات ہیں. جو بچیاں ہماری اس سروس میں آنا چاہتی ہیں, سول سروس کے ذریعے آئیں یا ویسے مطلب آپ لوگ ویسے بھی تو پولیس ڈپارٹمنٹ انڈکشن ہوتی ہے ایس آئی کی, کانسٹیبل کی, انہیں کیا میسج دیں گی آپ؟ اچھا, اس میں یہ ہے کہ جو ایک پرسیپشن کی سب سے پہلے میں بات کروں گی کہ یہ سروس بہت اچھی ہے. اس میں خواتین جب آئیں گی, اور میں خود جب سروس میں آئی ہوں تو مجھے احساس اس چیز کا ہوا ہے کہ ایک خاتون بہت اچھا کام کر سکتی ہے. یہ ایسا ڈپارٹمنٹ, اس کو اگر ہم جینڈرڈ کر دیں کہ یہ صرف فیمیلز کا ڈپارٹمنٹ ہے اور اس میں ویپن چلانا ہے اور کرائم اور بہت سارے ایسے معاملات ہمارے فیمیل سے ریلیٹڈ, بچوں سے ریلیٹڈ ہیں جن کو خواتین بہت اچھے طریقے سے ڈیل کر سکتی ہیں. ہمارے یہاں پہ وکٹم سپورٹ سروس کام کر رہی ہیں جس میں ہماری فیمیلز ہیں, اور جو بھی ہمارے فیمیل اور بچوں سے ریلیٹڈ ایشوز ہوتے ہیں ان کو ہماری فیمیلز دیکھتی ہیں, ان کی جو ہے وہ کاؤنسلنگ کرتے ہیں. تو میرا میسیج تو یہی ہے کہ اس سروس کو بالکل جوائن کرنا چاہیے. بالکل سیف ہے اور بہت اچھی ہے, بہت رسپیکٹ ہے اس سروس میں, اور آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں لوگوں کے لیے جو آپ کے پاس کمپلیننٹ آتے ہیں. بہت شکریہ فائزہ تنویر صاحبہ, بہت اچھی گفتگو رہی. وقت ہمارے پاس کم ہوتا ہے, نہیں تو زیادہ تفصیل میں آپ سے بات کرتے. ناظرین, آج اس سٹوری میں آپ نے دیکھا کہ ایک ایسی بچی, ایک ایسی لڑکی کہ جنہوں نے دونوں ماسٹر ڈگریز جو ہیں وہ پرائیویٹ طور پہ حاصل کی تھی. عام طور پہ لوگ کہتے ہیں جی جو پرائیویٹ پڑھتے ہیں تو ان کی ڈگری کی اتنی اہمیت نہیں ہوتی, لیکن انہوں نے ثابت کیا کہ ڈگری بہرحال ڈگری ہوتی ہے, اگر آپ محنت کریں تو آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. ایک ایسی فیملی سے یہ سامنے آئی کہ جس فیملی میں کوئی بھی سول سروس میں نہیں تھا, انہوں نے محنت کی اور اللہ تعالیٰ نے اس کا صلہ دیا. اور بچیاں جو اس شعبے میں آنا چاہتی ہیں محنت کریں, اصل چیز محنت ہے. اگر محنت کریں گی, یہ شعبہ نہیں جس بھی شعبے میں جانا چاہیں, محنت کے ذریعے آپ کا پھل اس کا مل جاتا ہے. رہا پولیس ڈپارٹمنٹ, تو پولیس ڈپارٹمنٹ میں جناب اب وہ پہلے والا پولیس ڈپارٹمنٹ نہیں رہا. اب پڑھے لکھے لوگ ہیں, بہت اچھے لوگ ہیں, بہت سافٹ لوگ آ گئے ہیں اس ڈپارٹمنٹ میں. آپ کا کوئی مسئلہ ہو آپ آئیں, اگر آپ کی داد رسی نہیں ہوتی تو آپ افسران سے رابطہ
کریں. اور ख़اص طور پہ خواتین سے میں گزارش کروں گا کہ اگر کوئی ایسا معاملہ ہو کہ آپ سمجھتی ہیں کہ پولیس کے پاس جانا ضروری ہے تو آپ ضرور آئیں اور ان تھانوں میں آئیں. تھانوں سے اگر آپ کی زیادہ رسی نہیں ہوتی تو آپ افسران سے مل سکتے ہیں. انشاءاللہ کسی نئے مہمان کے ساتھ کسی نئی جگہ سے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. کاشف ملک کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.